रिगिंग का ये अंदाज जो है, जो तमाम उन रिटर्निंग ऑफिसर के कमरे के अंदर फैब्रिकेटेड रिजल्ट तैयार किए गए हैं। अदरवाइज ये स्टोलन रिजल्ट की बुनियाद के ऊपर जो हुकूमत बनेगी, वो नाकाम हुकूमत है, वो इलीगल हुकूमत है। कि एक इतना अहम मैटर है कि मुझे हैरत है कि इस अहम मैटर को पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में और चीफ जस्टिस ने इस तरह से इसको कह दिया कि हम इसके शो मोटो नोटिस नहीं लेते। डॉक्टर यास्मीन राशिद के जो पोलिंग एजेंट थे, जो उनके इलेक्शन एजेंट थे इस पूरे हलके के, जो वहाँ पे उनका मौजूद होना, क्योंकि सेक्शन 92 में ये लिखा है कि जो कैंडिडेट इन पर्सन और थ्रू हिज एजेंट, तो वो एजेंट उनके वहाँ मौजूद थे, उनको बाकायदा ज़बरदस्ती ही वॉज थ्रोन आउट फ्रॉम द रूम ऑफ रिटर्निंग ऑफिसर, निकाल दिया गया वहाँ से बाहर, कमरा बंद कर दिया गया और प्रेमिसेस से भी सबको बाहर निकाल दिया गया, उस हाथे से भी सबको बाहर निकाल दिया गया। और थोड़ी देर के बाद ये मालूम हुआ कि गालिबन, जो बात में डिटेल में भी आई है, और वो रिटर्निंग ऑफिसर जो हैं वो गालिबन जिस वक्त स्टेज आएगी कि जहाँ पे उनकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करनी होगी तो वो स्टेटमेंट देने को भी तैयार हैं, उनके साथ 3rd डिग्री ट्रीटमेंट किया गया और उनको मजबूर किया गया कि आप ये यहाँ से छोड़ दें। उनको वहाँ से हटा के आधी रात को एक और रिटर्निंग ऑफिसर को अपॉइंट किया गया, और ये जो उसके बाद जो प्रोसेस ऑफ रिगिंग जो है, ये वो नए रिटर्निंग ऑफिसर जो आए, ये उनकी मौजूदगी में ये नया रिज़ल्ट तैयार किया गया। ये मैं आपको ये वो उस पोलिंग स्टेशन की बात कर रहा हूँ जो हमारे से ताल्लुक़ था, उसके ऐनी शाहिद मौजूद हैं और इसकी पूरी डिटेल हमारे पास मौजूद है। इलेक्शन कमीशन में भी हम इसकी डिटेल देंगे, अगरचे पिछले कई दिन से पटिशन दायर हुई है, अब कहते हैं कि शायद सुबह उसकी टर्न आ जाएगी, देखें। तो मैं आपके सामने ये कहना चाहता हूँ कि रिगिंग का ये अंदाज जो है, जो तमाम उन पोलिंग रिटर्निंग ऑफिसर्स के कमरे के अंदर फैब्रिकेटेड रिजल्ट तैयार किए गए हैं, अदरवाइज ये स्टोलन रिजल्ट की बुनियाद के ऊपर जो हुकूमत बनेगी और जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन की जा रही है, ये स्टोलन रिजल्ट है, और ये रिजल्ट की बुनियाद के ऊपर जो हुकूमत बनेगी वो नाकाम हुकूमत है, वो इलीगल हुकूमत है, गैर कानूनी और गैर अखलाकी। मेरा तो वैसे ज़मीर गवारा नहीं करता कि मैं गैर अखलाकी तरीके से अगर मुझे इलेक्ट कर मैं कहूँ कि जी मैं जीत गया हूँ और उसके बाद मैं बाकायदा ओथ लूँ खड़ा होकर उस रिज़ल्ट की बुनियाद के ऊपर कौन सा इखलाक और कौन सा कानून और कौन सा मज़हब इजाज़त देता है। लेकिन यहाँ सबकी इजाज़त जो है, क्योंकि एक और इजाज़त यहाँ जो सबसे ज़रूरी है पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि वो इजाज़त है, इसलिए बाकी किसी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। और मैं आपको ये बता दूं, पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर, मैं इस कॉन्स्टिट्यूंसी की बुनियाद के ऊपर, और जो जैसे कमिश्नर साहब ने भी कहा है, ये बात तो रोज़ रोशन की तरह यहाँ हो गई कि पंजाब की हुकूमत और पंजाब की हुकूमत की इमा के ऊपर पंजाब की पुलिस पूरे के पूरे मुलव्वस हैं इलेक्शन के रिगिंग के प्रोसेस के अंदर। और ये मैटर जो है, ये एक इतना अहम मैटर है कि मुझे हैरत है कि इस अहम मैटर को पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में और चीफ जस्टिस ने किस तरह से इसको कह दिया कि हम इसकी सो मोटो नोटिस नहीं लेते। आर्टिकल 184(3) किस वास्ते पाकिस्तान आइन का हिस्सा है अगर ऐसे मामले का आपने नोटिस नहीं लेना, अगर ऐसे मामले पे आपने सो मोटो नोटिस नहीं लेना, जहां पूरे मुल्क के इलेक्शन को स्टोलन किया गया है, रिग्ड इलेक्शन की बुनियाद के ऊपर आपने रिजल्ट अनाउंस किए हैं, पूरे के पूरे चीफ इलेक्शन कमीशन से लेकर डाउन द लाइन जो मुलव्वस हैं, जब तक उनको कटहरे में खड़ा करके सज़ा के लिए उनको सज़ा नहीं दी जाएगी,
یہ معاملات ختم نہیں ہوں گے۔ پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی بقا کا تقاضا بھی ہے، رول آف لا اور پاکستان کے آئین کا تقاضا بھی یہ ہے کہ ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے اور بہت جلد از جلد یہ کارروائی کی جائے باقاعدہ طور کے اوپر۔ اس سے پہلے سپریم کورٹ کے آرڈر کے تحت میں گزارش کروں گا جناب چیف جسٹس پاکستان سپریم کورٹ کہ اس کا یہ اتنا اہم ایشو ہے، اس کا سو موٹو نوٹس لیں، آپ ایک بڑا بینچ بنائیں اور اس بینچ میں آپ مت بیٹھیں کیونکہ آپ کے خلاف الزام ہے۔ جس کے خلاف الزام ہوتا ہے تو وہ قانون کا تقاضا یہی ہے کہ آپ اس میں خود نہیں بیٹھیں، بینچ بنائیں اور جوڈیشل انکوائری کا بھی آرڈر کریں اس کے اندر، تاکہ یہ کھل کے چیزیں سامنے آ سکیں۔ اس قوم سے اتنا بڑا دھوکہ پاکستان کی تاریخ میں پہلے ایک کو آپ نے دیوار سے لگا دیا، ایک لیڈر کو ناجائز طور کے اوپر پابند سلاسل کیا، غلط اور جھوٹی سزائیں سنائیں، ان کی اپیلیں نہیں لگ رہیں، اور اس کے بعد ان کی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ جو سلوک کیا گیا الیکشن سمبل کی بنیاد کے اوپر، اور اس الیکشن سمبل کی بنیاد کے اوپر کہا گیا کہ تم الیکشن میں ایز پولیٹیکل پارٹی پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے، اور پھر پارٹیسپیٹ نہ کرنے کے اوپر جب انہوں نے کہا کہ ہم کیمپین کی اجازت نہیں ہے، آپ نے دیکھ لیا ہے کہ کتنے کتنے بڑے جلسے جو نواز شریف کو اس وقت اجازت ملی تھی جب وہ بھگوڑے بھی تھے اور جب وہ کانویکٹ بھی تھے، اس وقت بھی ان کو بیل لے کے ان کو یہ اجازت دی گئی، اور ایک جائز الیکشن کیمپین کی اجازت ایک کینڈیڈیٹ جس کے ایک نامینیشن پیپر منظور کیے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اس کو اجازت نہیں دی گئی کہ وہ کھل کے کیمپین کر سکے۔ کارنر میٹنگ کی اجازت نہیں تھی اس کو، کارنر میٹنگ میں پولیس پہنچ جاتی تھی، لاٹھی چارج کرتی تھی اور ان کو وہاں پہ بھگا دیتی تھی، پھر ان کے گھر کے اوپر حملے ہوتے تھے، چادر اور چار دیواری کی تذلیل کی جاتی تھی، آرٹیکل 14 کی وائلیشن کی جاتی تھی، لیکن خاموش تھے۔ پاکستان کے آئین کو پاکستان کی سپریم کورٹ اور اعلیٰ عدلیہ نے اس وقت توڑ دیا عملی طور کے اوپر جب فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن کے اوپر آپ خاموش رہے۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان کا آئین جو ہے یہ ایک سوشل کانٹریکٹ ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ دو پارٹیز کے درمیان کانٹریکٹ ہوتا ہے، اس میں ایک پارٹی پاکستان کے عوام ہیں، دوسری پارٹی پاکستان کے اسٹیٹ آف پاکستان ہے۔ پاکستان کے عوام نے اپنے سارے رائٹس سرنڈر کر دیے، آرٹیکل 5 اسٹیٹ نے گارنٹی کی ہے فنڈامنٹل رائٹس کی شکل میں کہ ہم تمام آپ کے رائٹس جو ہیں پرووائڈ کریں گے، پروٹیکٹ کریں گے اور ان کو سنبھال کے رکھیں گے اور آپ کو پرووائڈ کریں گے۔ وہ نہ پرزرو ہوئے فنڈامنٹل رائٹس، نہ ڈیفینڈ ہوئے، نہ پرووائڈ کیے گئے، تو سوشل کانٹیکٹ کو آپ نے خود توڑ دیا۔ یہ سب سے گھناؤنا جرم ہے، میں سمجھتا ہوں، پاکستان کی تاریخ کو کہ فنڈامنٹل رائٹس کو اس طرح سے ٹریمپل کر کے، پاؤں میں کچل کے، روند کے آپ نے پاکستان کے آئین کی تذلیل کی ہے۔ تو میں آپ کے سامنے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بات یہاں ختم نہیں ہوگی۔ یہ پنجاب حکومت کے خلاف اگر کارروائی نہیں کی جاتی، پنجاب پولیس کے خلاف کارروائی نہیں کی جاتی، تو پھر آپ جائز راستوں کو بند کریں گے، تو پھر جس طرح غالب نے کہا تھا نا کہ پاتے نہیں جب راہ تو چڑھ جاتے ہیں نالے، رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں، اور ہم قانون کے بندشوں میں رہنا چاہتے ہیں۔ پی ٹی آئی کا ہر ممبر، ہر کینڈیڈیٹ، ہر الیکٹڈ ممبر، ہر پارلیمنٹ کا ممبر، ٹاپ لیڈرشپ سے لے کے نیچے تک آئین اور قانون کی بات کرتا ہے، رول آف لا کی بات کرتا ہے۔ ہم آئین اور قانون کی بندشوں میں لے کے ہم نے الیکشن بھی لڑا اور اب بھی رہنا چاہتے ہیں، لیکن اپنے جائز حق کے لیے ہم آواز بھی بلند کریں گے، ہم احتجاج بھی کریں گے، یہ ہمارا حق ہے اور اس سے ہمیں کوئی روک نہیں سکتا ہمارے حق سے۔ کیونکہ جیسے وہ حبیب جالب نے کہا تھا
ایک تو ثابت کر دیا پاکستان کے عوام نے، اس قوم کے جو تھے پاکستانی قوم نے ثابت کر دیا، جیسے حبیب جالب نے کہا تھا کہ کوئی ٹھہرا ہو لوگوں کے مقابل تو بتاؤ وہ کہاں ہیں کہ جنہیں ناز بہت اپنے تئیں تھا۔ اور آخر میں اس نے کہا تھا کہ ہر شخص سر پہ کفن باندھ کے نکلے، حق کے لیے لڑنا بغاوت نہیں ہوتی۔ ہم قانون اور آئین کے بندشوں میں احتجاج کریں گے، ہر قسم کا احتجاج کریں گے اور اپنے حق سے دستبردار نہیں ہوں گے۔ بالکل یہ ہمارا فیصلہ ہے، یہ اس کانسٹیچوئنسی سے ڈاکٹر یاسمین راشد کا بھی فیصلہ ہے، پاکستان کی پیپل جو یہ پی ٹی آئی کا یہ فیصلہ ہے، پاکستان کی ٹاپ لیڈرشپ کا بھی یہ فیصلہ ہے۔